لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. इससे काम नहीं चलेगा, ऐसे कितने
جو ایجاد ہو رہے ہیں مقامی طور پر جو ایجاد ہو رہے ہیں
Yemin ederim ki bir beyazlarım yine. Benim en işte hayırlısı. ये साफ करना चाहता हूँ कि जब हमने ये कहा
ملک میں جو ناانصافیاں ہو رہی ہیں، بے ایمانیاں ہو رہی ہیں، عدالتوں میں جو جھوٹے فیصلے کیے جا رہے ہیں، بے ایمانیوں میں فیصلے کیے جا رہے ہیں، ہم تھک چکے ہیں، اب برداشت نہیں ہو رہا ہے، ہم اوپری عدالت میں جائیں گے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ہم جا کر اپیل کریں گے کہ ہندوستانی مسلمانوں کے ساتھ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے، ہمیں اور اپیل کرنی چاہیے گی کہ نہیں کرنی چاہیے گی۔ جب ہم نے یہ اعلان کیا ہے تب ان لوگوں کو یہ خوف ہوا کہ اگر بات انٹرنیشنل کورٹ میں چلی گئی تو ہمارے تمام فیصلوں کی چیز الگ ہو جائے گی، بدنامی ہو جائے گی، ملک کی بدنامی۔ محبت کرتے ہیں، ملک کی بدنامی نہیں چاہتے، لیکن ملک کی بلڈنگوں کو نقصان پہنچا رہے ہو، اور اس لیے ابھی جو فیصلے آئے ہیں اس دباؤ میں آئے ہیں۔ اور میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کس فون بینک سے کام چلے گا، ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے، جب تم کرو گے وہ ہم کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ میری آواز میں آواز ملانا چاہتے چاہتے تمہارے نظر چار مسئلے تک میں جانا چاہتا ہوں کہ ہم کے سرائی ہیں، ہو گئے ہو آپ کے سہمائی ہیں، پانچ دن کو بچن ڈالیں گے، آپ کے سہمائی ہیں، پانچ دن کو بچن ڈالیں گے، جب اس سے پہلے بھول تھی تو مسل ڈالیں گے، اور ہم نے جس کام کو چاہا ہے بدل جایا ہے، اور جس کام کو چاہیں گے انشاءاللہ دہلی میں میں شامیانہ لگا کے اسٹیج سجا کے آپ کا انتظار کر رہا ہوں، اگر آپ آؤ گے میں مضبوطی سے بات کر سکوں گا، اگر آپ آنے میں کوتاہی کر رہے لاپرواہی کر رہے تو میں آپ کو رسول اور سیرت رسول پر بات کر کے خاموشی سے اپنے گھر چلا جاؤں گا۔ ذمہ داری آپ کی ہے، کام آپ میں کر رہا ہوں، آپ کے اندر اگر واقعی عشق رسول ہے تو اس ذمہ داری کو پورا کرنا، اور جو میں میسج آپ تک لے کر آیا ہوں اس میسج کو اپنے تک مت رکھنا، اس میسج کو جہاں جہاں تمہارے عزیز و اقارب ہے، دوست ہے، باپ ہے، رشتے دار ہے، تعلق والے ہے، ان تمام میں واٹس ایپ گروپس کے تمام لوگوں کو یہ ایسی شیئر کرنا اب آپ کی ذمہ داری ہے۔ السلام علیکم۔